السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد علی عرف پی کے رن مرید. اتنا لمبا نام؟ جی. اچھا جی، اتنا لمبا نام کسے رکھا؟ میں نے خود رکھا ہے. خود رکھ لیا. کرتے کیا ہیں آپ؟ میں رن مریدی. اس کے علاوہ کچھ نہیں کرتے؟ نہیں، اس کے علاوہ ٹائم ہی نہیں ملتا. اچھا چلے جی، وہ بتائیں گے آپ کے گھر کی کیا روٹین ہوتی ہے. صبح میں نے کپڑے دھونے ہوتے ہیں. ہاں جی، وائف کو کام نہیں کرنے دیتا، کھینچ کے رکھے ہیں. ضرورت نہیں ہے کام کرے. اوئے اوئے، روز کپڑے آپ دھوتے ہیں؟ انہوں ٹیبل تے ناشتہ دینا ہوں. میرے ابو تے امی آندے نے کام نہیں کر دی، تو میں کہ ماں پیو کدے لئی ہوندا جے نہیں کام کرنا. اچھا، تو کتنا عرصہ ہو گیا شادی کو؟ میرے شادی کو 20 سال ہو گئے ہیں. تو لگاتار رن مریدی چل رہی ہے؟ جی ہاں جی. ارے واہ، بڑی خوش تھی. ہم دیکھیں نا، جب لڑکے کی شادی ہوتی ہے تو تمبو کناتے ہیں، میرج ہال 5 لاکھ کا زیور ڈال دیا، تو لڑکا کہتا ہے قبول ہے قبول ہے، بعد میں وہ فضول ہے فضول ہے. اچھا جی، تو آپ کے بچے کتنے ہیں؟ میرے بچے 3. ماشاء اللہ. اوکے جی، تو سب سے لاڈلا کون ہے؟ احمد. احمد وہ کیوں لاڈلا ہے؟ وہ بڑا ہے نا، تو اس کو بھی یہ ہنر سکھایا آپ نے؟ ہاں جی، یہ نا میری باپ دادے سے چلی آ رہی ہے رن مریدی. اچھا سب کرتے ہیں جی. اچھا، تو آپ کی ویسے وائف کیسی ہیں؟ میں نے تو اب سیرپ بھی تیار کر لی ہے. وہ کیا؟ ایک گلاس نیم گرم پانی لے کے نا بیگم دے دوویں پیر دھو لینے نے، وچ 2 چمچیاں روح افزا شربت سٹ کے صبح دوپہر شام میں پینا، 3 دن بعد رن مرید تیار، 100 سالہ پرانی کھنگ بھی ختم ہوئی. زبردست. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ کبھی لڑائی جھگڑا بھی ہوا ہوگا؟ استغفر اللہ، بیگم سے جھگڑا؟ اللہ معاف کرے. اللہ معاف کرے. اچھا وہ غصہ تو کرتی ہیں؟ سیانے کہندے نے زنانی دیاں گالاں دے گھیو دیاں نالاں کتھوں ملدی. او نو، ان کو کبھی غصہ آیا؟ ہاں جی غصہ ہوندا، میں جدوں مار دیاں میں چپ کر دیاں. آ مار بھی کھاتے ہیں؟ ہاں جی. اچھا یہ لو میرج ہوئی تھی؟ نہیں، ارینج میرج. پھر اتنی محبت کیسے ہو گئی؟ بعد میں رن مریدی شروع کی ہے. پہلے نہیں تھی؟ نہیں. اچھا پہلے آپ نے. اگر ویسے آپ کی بیوی ویسے اخلاق کی کیسی ہے؟ بہت اچھی. میں نے تو سوشل میڈیا پہ پوری دنیا پہ رن مرید ہوں نا، وہ انٹرنیشنل رن مرید بنے گا. چلے آپ سے ایک چھوٹا سا سوال بھی کر لیتے ہیں، رن مریدی سے ریلیٹڈ. جی، دنیا کی پہلی شادی جو رجسٹرڈ ہوئی تھی وہ کس نے کس کے ساتھ کی تھی؟ میرے ابو نے میری امی دے نال کی تھی. اتنے پرانے ہیں؟ پتہ کیوں؟ انہاں دا نکاح نامہ ہی نہیں ہے. ہاں جی. کہاں گیا؟ اسی اج مکر جی انہاں دے پرچہ ہو جاندا ہے. نامہ نہیں ہے. توبہ، اپنے ابو کے بارے میں کہہ رہے ہیں گھر جا کے مار پڑے گی؟ نہیں، میرے ابو سنتے نہیں ہیں. اچھا سن نہیں سکتے. اور امی؟ لاہور نیوز نہیں ملنی. اور امی؟ امی ٹھیک. تو وہ تو ماریں گی؟ کوئی گل نہیں، وہ بھی کھا لو گے. نانی کو پی جاتی ہے امی ابو کھا کھا کے عادت پڑ گئی. ہاں جی. چلو گھر میں جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں کیا میسج دو گے؟ جی ہنسی خوشی رہنا چاہیے، ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرنی چاہیے، اور جیسے حالات چل رہے ہیں تو سب لوگ نا مل جل کے رہیں. تھینک یو، اللہ حافظ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے بہت شکریہ. جی تھینک یو. لاہور نیوز لوریاں دی جان. اچھا لگا آپ سے بات کر. اچھا ابھی ہے؟ اوکے دیکھیں جی، اچھا لگا ان سے ہم نے بات کی، بلکہ بڑا ہی مزہ آیا ان سے بات کر کے.